عالمی عدالت برائے انصاف نے امریکہ کو انسانی ضرورت کی ایرانی اشیاء صرف پر پابندی ہٹانے کا حکم دے دیا۔ ایران نے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ ثابت ہو گیا ہے امریکہ اقدامات ظالمانہ اور غیر قانونی تھے۔ دی ہینگ میں قائم عالمی عدالت انصاف نے امریکہ کے لیے احکامات جاری کرتے ہوئے کہا کہ ایران پر خوراک، زرعی مصنوعات، ہوائی جہازوں کے پرزے، ادویات، طبی آلات کی فراہمی اور عائد پابندیوں کو ختم کیا جائے۔